وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے شہری اور دیہی علاقوں میں زرعی اجناس کا کاروبار اب لائسنس کے بغیر نہیں ہوگا۔ پورے اسلام آباد میں زرعی اجناس کا کاروبار کرنے والوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ وہ فل فور مارکیٹ کمیٹی اسلام آباد سے قانون کے مطابق باضابطہ لائسنس حاصل کریں۔ بغیر لائسنس کاروبار کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی۔ یہ فیصلہ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان سے مارکیٹ کمیٹی اسلام آباد کے چیئرمین ساجد عباسی کی ملاقات میں کیا گیا۔ چیئرمین مارکیٹ کمیٹی اسلام آباد ساجد عباسی نے وزیر داخلہ کو آگاہ کیا کہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے دیہی اور شہری علاقوں میں آٹے، سبزی، پھل، دیگر اشیاء خود و نوش کی سرکاری قیمتوں کے مطابق شہریوں کو فراہمی کے لیے لائسنس کا اجرا کا عمل شروع کر دیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ خان نے کہا کہ شہریوں کو ناجائز منافع خوروں اور مہنگے داموں زرعی اجناس فروخت کرنے والوں سے بچانے کے لیے شہری اور دیہی علاقوں میں دورے کیے جائیں اور قیمتوں کی پڑتال اور نگرانی کی جائے۔ مارکیٹ کمیٹی اسلام آباد کو جہاں ضرورت ہو ضلع انتظامیہ کی مدد لی جائے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ مشکل معاشی حالات میں بھی وزیراعظم شہباز شریف کی قیادت میں حکومت شہریوں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی اسلام آباد۔